بسم الله الرحمن الرحيم. وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم. وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم. ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله عليم حكيم. والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. لا تقم فيه أبدا لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين. لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم والله عليم حكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مرضوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم. صدق الله مولانا العظيم. میرے بھائیوں اور عزیزوں اور میری بہنوں اور بچیوں، یہ آپ کو معلوم ہے کہ سورہ توبہ کے مرکزی مضامین کیا ہیں، اور ہم جہاں پہنچ چکے ہیں اس میں پچھلے کئی رکوعوں سے منافقین پر تنقید ہو رہی ہے اور ان کی علامتوں کو بیان کیا جا رہا ہے تاکہ مسلمان ان کو اچھی طرح پہچان لیں. چنانچہ جو منافقین شہروں میں رہتے تھے، خواہ ان کا ذکر تو خاص طور پہ نہیں ہوا، لیکن جو منافقین آرام میں سے تھے اور مدینے کے گرد و جوار میں رہتے تھے یا صحرائی زندگی میں رہتے تھے، جن کو بادیہ نشین کہا جاتا ہے، ان کے بارے میں خاص طور پر ہم نے پڑھا ہے. البتہ شہر کے منافقین میں سے جن لوگوں نے غزوہ تبوک میں جانے سے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آ کر عذر پیش کیے تھے، اس کے بارے میں بھی ہم تفصیل سے پڑھ چکے ہیں. اس کے بعد میں بتایا گیا ہے کہ یہ کافر مشرکین اور منافقین، یہ تو وہ لوگ ہیں جو اس مسلمانوں کے بالکل برعکس ایک دوسری حیثیت کے مالک ہیں، اور ان سے ہوشیار رہنا ہوگا. پھر اصل جو اسلامی زندگی یا مسلمان معاشرے کا جو اصل نچوڑ ہے اور جب بنیاد ہے اس پوری اسلامی زندگی کی، وہ سابقون الاولون ہیں، ان کا تذکرہ فرمایا گیا ہے
تو گویا وہ نمونہ ہمارے سامنے رکھا گیا ہے کہ ہمیں اپنے آپ کو ان کے طریقے پر چلانا ہے اور ان جیسا بننے کی کوشش کرنی ہے. اس آیت میں یہ فرمایا گیا کہ جس طرح منافقین کا تذکرہ تم نے پڑھا ہے اعراب کے حوالے سے, دیہاتی زندگی میں جو رہنے والے ہیں, اسی طرح مدینے میں بھی کچھ منافق ہیں. کچھ منافق تو وہ ہیں جو دونوں جگہ کے رہنے والے ہیں لیکن پہچانے جاتے ہیں, ہم نے جو تمہیں علامتیں بتائی ہیں تم اس سے پہچان سکتے, لیکن کچھ منافق ایسے ہیں کہ جنہوں نے لبادہ اوڑھنے میں اور بہروب دھارنے میں اتنی چابک دستی کا ثبوت دیا ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کر کے کہا جا رہا ہے کہ آپ اپنے تمام کمال فراست کے باوجود, انتہائی ذہانت کے باوجود, مردم خیزی کے باوجود, مردم شناسی کے باوجود آپ انہیں پہچان نہیں سکتے. اس کا مطلب یہ ہے کہ انسانی شخصیت کا مطالعہ کرنا کوئی آسان کام نہیں ہے, بڑی تہیں ہوتی ہیں شخصیتوں کی, اس لیے کسی کے بارے میں جلدی رائے قائم بھی نہیں کرنی چاہیے. تو وہ اس قدر ہوشیار لوگ تھے اور اس طرح انہوں نے اپنے اوپر ایک بہروب دھار رکھا تھا اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں آ کر اپنے اخلاص کا اس طرح یقین دلاتے تھے کہ حضور بھی ان سے دھوکہ کھا جاتے تھے اور سمجھتے یہ منافق نہیں مخلص لوگ. لیکن فرمایا جا رہا ہے کہ آپ تو ان کو نہیں جانتے لیکن ہم تو جانتے ہیں. اس سے دو باتیں کہنا مقصود ہے, ایک تو یہ کہ مسلمانوں کو تنبیہ کی جا رہی ہے کہ تمہیں نہایت بیدار مغزی کا اور ہوشیاری کا ثبوت دینا ہوگا. ان میں ایسے ایسے لوگ ہیں جن کو تم پہچان نہیں پاتے, تو پہچاننے کی کوشش کرو, ان سے دھوکہ نہ کھا جانا. دوسری طرف ان کو وارننگ دی جا رہی ہے منافقین کو کہ تم بے شک حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو منافقین کو بھی دھوکہ دینے میں کامیاب ہو جاؤ, لیکن تمہیں یقین ہونا چاہیے کہ اللہ کو تم دھوکہ نہیں دے سکتے. اگر فرض کریں حضور نہیں پہچان سکے تمہیں تو ان پر وحی الہی اترے گی, بتا دیا جائے گا, کیونکہ اللہ تو جانتا ہے. تو ان کو وارننگ دی جا رہی ہے کہ تمہارا یہ رویہ دیر تک چلے گا نہیں, ہم تمہارے بارے میں بتانے والے ہیں اور بتایا بھی گیا, بہت کچھ آگے چل کر بھی بتایا جائے گا, اور جب تم اللہ کے یہاں آؤ گے تو پھر ظاہر ہے تم پکڑ سے نہیں بچ سکتے. فرمایا وَمِمَّنْ حَوْلَكُمْ مِنَ الْأَعْرَابِ مُنَافِقُونَ وَمِنْ أَهْلِ الْمَدِينَةِ, اور ان لوگوں میں سے جو تمہارے ارد گرد ہیں آراب میں سے منافق ہیں, تمہارے ارد کے جو آراب آباد ہیں ان میں کچھ لوگ منافق ہیں, وَمِنْ أَهْلِ الْمَدِينَةِ اور مدینے والوں میں سے, آراب میں بھی کچھ منافق بستے ہیں اور مدینے والوں میں سے, یہ خاص منافقین کی قسم ہے. اس کا یوں نہ سمجھیے کہ ریپیٹ ہو رہی ہے بات, بلکہ پہلے جن منافقین کا تذکرہ ہے وہ اور ہیں, یہ وہ منافقین ہیں جن کی خاص ایک علامت بیان یہ فرمائی ہے کہ مردو علی النفاق, وہ نفاق میں نہایت بشاک واقع ہوئے, اس میں نہایت ہی کامیاب ثابت ہوئے ہیں. انہوں نے جو لبادہ اوڑھ رکھا ہے وہ اتنا کامیاب ہے کہ تم ان کو پہچان نہیں سکتے, اپنے کام میں نہایت کاریگر, بڑے مشاق, بڑے ماہر. لا تعلمہم, اے پیغمبر آپ ان کو نہیں جانتے, نحن نعلمہم لیکن ہم تو ان کو جانتے ہیں, ہم جانتے ہیں کہ وہ منافق ہیں, آپ کو انہیں دھوکہ دینے میں کامیابی حاصل کیا لیکن اللہ کو دھوکہ نہیں دے سکتے. سنعذبہم مرتین ثم یردون الی عذاب عظیم, ان قریب ہم ان کو دو مرتبہ عذاب دیں گے. سنعذبہم, سین ان قریب کے معنی میں ہے کہ ان قریب ہم ان کو عذاب دیں گے مرتین, دو مرتبہ. ثم یردون الی عذاب عظیم, اور پھر وہ لوٹائے جائیں گے ایک بہت بڑے عذاب کی طرف. یہ دو مرتبہ کے عذاب سے کیا مراد؟ بعض اہل علم کا خیال یہ ہے کہ اس سے مراد یہ ہے کہ ایک تو ان کو وہ عذاب ہونے والا ہے ان قریب جو مسلمانوں کے ہاتھوں ہوگا, یعنی جب ان کا کچا چھٹا کھول دیا جائے گا اور نام بنام بتا دیا جائے گا کہ یہ منافق لوگ ہیں, پھر مسلمانوں کے سامنے جو ان کی رسوائی ہونے والی ہے اور جس طرح ان کا معاشرتی بائیکاٹ ہونے والا ہے. میں پیچھے بھی اس کا ذکر کر چکا ہوں کہ حضور نے واپسی پر جنگ تبوک کے بعد فرمایا تھا کہ یہ منافق لوگ جو ہیں, نہ ان سے بات کی جائے نہ ان کے مجلسوں میں بیٹھنے کی اجازت دی جائے. یہ معاشرتی بائیکاٹ میرے خیال میں سب سے بڑی سزا ہوتی ہے کسی معاشرے میں رہنے والے کے لیے, اس کو کاٹ پھینکا جائے. تو گویا ایک پلیگ کی بیماری ہے جیسے تمہیں دور رہنا, تو یہ تو رسوائی ہوگی اور مسلمانوں کے ہاتھوں ان کو عذاب ملے گا, اور دوسرا عذاب ان کو یہ ہوگا کہ انہوں نے اب تک جو زندگی گزاری ہے نفاق کی زندگی, جس میں کھل کر وہ مسلمانوں کا ساتھ نہیں دے سکے, اس کی وجہ کیا ہے کہ وہ اسلامی انقلاب کو برداشت نہیں کر پا رہے. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت انہیں ہر کی تسلیم نہیں, تو وہ اسلام کو آگے بڑھتا ہوا ظاہر دیکھ نہیں سکتے, اور اگر اسلامی انقلاب کامیاب ہو جاتا ہے تو اس کا مطلب یہ کہ زندگی کے سب سے بڑا دکھ ہوگا جو انہیں پیش آئے. یہ ہے دوسرا عذاب کہ ان قریب تم دیکھو گے تمہارے ہاتھوں سے یہ لوگ رسوا ہوں گے, اور جب یہ اسلامی انقلاب کامیاب ہو جائے گا اور پورے جزیرہ عرب پر جیسے ان قریب حکومت قائم ہونے والی ہے ہو جائے گی, تو پھر دیکھو کہ وہ کس عذاب سے دو چار. بعض اہل علم کا یہ خیال ہے, اور ظاہر ہے یہ خیال کو غلط معلوم نہیں ہوتا, صحیح ہے. بعض اہل علم نے ایک اور بات مراد لی ہے, تو وہی مراد لی جائے تو وہ بھی صحیح ہے. وہ کہتے ہیں ایک تو یہ عذاب ہے جو مسلمانوں کے ہاتھوں انہیں پہنچے گا, ترک تعلقات کا, بائیکاٹ کا, ان کی رسوائی کا, اور ان کو بالکل کاٹ پھینکنے کا,
حتیٰ کہ ان کے گھروں تک کو جلانے کا, بعض لوگوں کو قتل تک کرنے کے حکم دینے کا. ایک تو یہ عذاب ہے جو ان کو پہنچنے والا, اور دوسرا وہ عذاب ہے جو عذاب قبر ہوگا. جس طرح کافر کو عذاب ہوتا ہے قبر میں, اس طرح منافق کو بھی ہوتا ہے. تو کہا ایک تو عذاب وہ ہے جو آخرت میں جا کے ہوگا, اس سے پہلے پہلے ہم یہ دو عذاب ان کو دیں گے, ایک دنیا میں تمہارے ہاتھوں سے اور دوسرا قبر میں. پھر جب ہم باس بعد الموت کے بعد جب قیامت برپا ہوگی سب کو اٹھایا جائے گا, اس وقت ظاہر ثم یردون الی عذاب عظیم, پھر یہ لوٹائے جائیں گے بہت بڑے عذاب کی طرف. وہ بڑا عذاب تو اس وقت آئے گا لیکن اس سے پہلے چھوٹے دو عذابوں سے دو چار ہونا پڑے گا. وَآخَرُونَ اعْتَرَفُوا بِذُنُوبِهِمْ خَلَطُوا عَمَلًا صَالِحًا وَآخَرَ سَيِّئًا عَسَى اللَّهُ أَن يَتُوبَ عَلَيْهِمْ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ. یہ آیت نازل ہوئی ہے جنگ تبوک کے بعد, قرینہ اسی پر دلالت کرتا ہے. کیونکہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے مدینہ منورہ میں تو منافقین نے تو جھوٹے عذر آ کر پیش کرنے شروع کیے, لیکن راستے ہی میں آیتیں اتر چکی تھیں, ان میں کہہ دیا گیا تھا کہ آپ انہیں صاف کہہ دیجئے, یہ گیارہواں پارہ یہی سے شروع آپ پڑھ چکے ہیں کہ تم مت عذر پیش کرو, تمہارے بارے میں ہر بات کی خبر ہمیں اللہ نے دے دی کہ تم منافق ہو, تمہارے جھوٹے عذر ایسا. اسی طرح کچھ مخلص لوگ بھی تھے کہ جو کسی وجہ سے جنگ تبوک میں جا نہیں سکتے, یعنی ان کی پچھلی زندگی سراسر اخلاص کی زندگی, انہوں نے کبھی ایسی کوئی حرکت نہیں کی جیسے یہ سمجھا جائے کہ منافق ہیں. نہایت مخلص لوگ, ان کی بڑی قربانیاں تھیں اسلام کے لیے, لیکن یہ خاص حالات میں جنگ پیش آئی تھی. کئی دفعہ اس کا تذکرہ ہو چکا ہے, موسم بھی نہایت شدید تھا, عسرت کا زمانہ, قحط سالی کا اندیشہ تھا, فصلیں پکی کھڑی تھی. اس حال میں نکل جانے کا مطلب یہ تھا کہ پیچھے فصلیں برباد ہو جاتی تو آئندہ کھانا پینا کیا, اسی پر تو گزر بسر ہوتی. تو جن لوگوں کے بڑے بڑے باغات تھے وہ اس وجہ سے بھی رک گئے کہ اگر ہم چلے گئے اور ہماری ساری فصلیں برباد ہو گئی تو ہمارا سب کچھ ختم ہو جائے گا. اس لیے ان میں سے مخلص لوگوں کو بھی نکلنا مشکل ہو رہا تھا, اور کچھ لوگ ایسے تھے کہ اچھا میرے پاس بڑی تیز رفتار سواریاں ہیں, ہم پہنچ ہی جائیں گے, لیکن اس طرح کرتے کرتے وقت آ گیا کہ واپسی کی خبر انہیں ملی. اب وہ شرمندہ ہوئے کہ اب جا نہیں سکے تو کیا عذر پیش کرے. ان میں دو تین طرح کے لوگ ہیں لیکن نہایت مخلص ہیں. ان میں ایک تو وہ لوگ ہیں جن کا یہاں تذکرہ ہو رہا اس آیت. جیسے حدیث میں آتا ہے کہ ابو لبابہ بن عبد المنذر ایک صحابی ہیں, انصاری ہیں, اور ان کے اخلاص کی اس سے بڑی دلیل کیا ہے کہ جن لوگوں نے بیعت عقبا میں شرکت کی تھی, یعنی حضور مدینہ منورہ تشریف نہیں لائے تھے بلکہ شروع میں جن لوگوں نے حضور کے ساتھ ملاقات کی پہاڑ کی تاریکیوں میں, پہاڑوں کی تنہائیوں میں دو دفعے, ایک سال پھر دوسرے سال, ایک سال بارہ آدمی دوسرے سال 72 آدمی, اور پھر انہوں نے دعوت دی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ طیبہ آنے کی اور گویا اپنا گھر کھول دیا دنیا بھر کی مشکلات کے لیے, انہیں میں ابو لبابہ بھی تھے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ انصار میں سے سابقون الاولون کہلانے کے مستحق, ان میں سے یہ لوگ تھے جو پہلے اسلام لائے, جنہوں نے سب سے زیادہ وفا شعاریوں کا ثبوت دیا اور اسلام کے لیے دکھ اٹھائے. پھر یہ جنگ بدر میں بھی شریک ہوئے, جنگ احد میں بھی شریک ہوئے, جنگ خندق میں بھی شریک ہوئے. کوئی قابل ذکر غزوہ ایسا نہیں ہے جس میں حضرت ابو لبابہ نے شرکت نہ کی, لیکن کچھ ایسی صورتحال پیش آئی, ایسی کچھ سستی ہوئی یا کیا ہوا کہ جنگ تبوک میں نہ نکل سکے. چنانچہ جب اس پر اعتاب کے طور پر آیات نازل ہوئی سورہ توبہ کی, اور ان کو پتا چلا کہ یہ نہ نکلنا تو زندگی بھر کی بربادی کی بات ہے اور عاقبت تباہ کر لی ہم نے, ہاں حضرت کے ساتھ نہ نکل کر, اس لیے کہ تو یہ تو جنگ تو فرض عین تھی. اب وہ بہت پریشان ہوئے. یہ 10 لوگ تھے, ان میں سے تین آدمیوں نے یہ حرکت نہیں کیا, یہ کام نہیں کیا, لیکن ان میں سے 6 یا 7 نے یہ کیا کہ حضور جب تشریف لے آئے بجائے اس کے کہ جا کر حضور سے معذرت کرتے اور درخواست کرتے کہ آپ اللہ سے ہماری استغفار فرمائیں, انہوں نے آ کر جنت البقیع میں جو ستون ہیں اور اس پر نام بھی لکھے ہوئے اب بھی ان صحابہ کے, ان ستونوں کے ساتھ آپ آ کر اپنے آپ کو باندھ لی. آپ یہ دو سانج کر کے آئے ہیں, ان کو معلوم ہے کہ جنت البقیع نا, میں غلط کہہ گیا, ریاض الجنہ ایک چھوٹی سی جگہ ہے, اور یہ وہ اور اسی جگہ کے ساتھ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم مدفون ہے, اور اس پورے حصے کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کا ایک ٹکڑا کرا دا. گویا دنیا ہی میں جو اللہ کا نیک بندہ جنت میں جانا چاہے وہ دو نفل نماز وہاں پڑھنے میں اگر کامیاب ہو جاتا ہے تو یوں سب نہیں وہ جنت سے ہو کے آیا. تو حضور اسی کے حصے میں دفن ہے, جس کا مطلب یہ کہ حضور جنت میں سو رہے, یہ جنت کا ایک ٹکڑا. اور صدیق اکبر عمر فاروق کے ایمان کے بارے میں بحثیں لوگ کرتے رہے لیکن وہ تو اب بھی جنت میں سوئے ہوئے حضور کے پہلو میں. ان ستونوں کے ساتھ جو وہاں ستون ہے, اور میں نے بتایا کہ ان صحابہ کے اس پر نام بھی لکھے ہوئے, اگر آپ کو جانے کا اتفاق ہو تو غور سے دیکھ لیجیے گا, ابو لبابہ کا نام آپ کو وہاں لکھا ہوا ملے گا. انہوں نے جا کر اپنے آپ کو رسیوں سے ستونوں کے ساتھ باندھا, اور یہ قسم کھا لی کہ نہ ہم اپنے آپ کو خود کھولیں گے نہ ہم کسی اور کو کھولنے کی اجازت دیں گے.
تا وقت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی طرف سے معافی ملنے کے بعد خود اپنے ہاتھوں سے ہمیں نہ کھولیں. ہم یہی بھوکے پیاسے نہ کچھ کھائیں گے. ظاہراً جب ان کو نماز کا وقت ہوتا تو ان کی اولاد میں سے کوئی آ کر ان کو کھول دیتا تو وہ نماز پڑھ لیتے, اس کے بعد ان کے حکم کے مطابق ان کو باندھ دیا جاتا کہ ہم نہ کھائیں گے نہ سوئیں گے کچھ نہیں کریں گے, یہی مر جائیں گے اور انتظار میں رہیں گے, اللہ کی امید رکھتے ہیں کہ ہمیں اللہ معاف فرما دے. چنانچہ کہا جاتا ہے کہ 4 دن کے بعد غالباً یا 5 دن کے بعد یہ بے ہوش ہوگا. حضور کو جب اطلاع ہوئی نا کہ انہوں نے اس طرح اپنے آپ کو باندھ لیا ہے تو آپ نے فرمایا کہ اگر وہ میرے پاس آتے تھے میں ان کے لیے استغفار کرتا, اب انہیں براہ راست اپنا معاملہ اللہ کے سپرد کیا ہے تو اب میں اس میں دخل نہیں دوں گا, اب اللہ کی طرف سے معافی آئے گی تو کھولوں گا ورنہ میں نہیں کھولوں. چنانچہ 6 دن کے بعد جب ان کی حالت غیر ہو گئی تو اللہ کی طرف سے رات کو حکم آیا, یہ آیت نازل, اس میں ان کی توبہ کی قبولیت کی بات فرمائی گئی ہے. چنانچہ حضور نے حکم دیا کہ جا کے ان کو کھول دو. حضرت ابو لبابہ نے کہا کہ میں اس وقت تک نہیں کھولوں گا جب تک حضور مجھے خود نہیں کھولے. ادائے ہیں نا. چنانچہ صبح کو فجر کی نماز میں حضور تشریف لائے تو پھر آپ نے انہیں خود کھولا. یہ اس کا شان نزول. اب دیکھیے, وآخرون اعترفوا بذنوبہم, ان میں کچھ لوگ ہیں, اعترفوا بذنوبہم, جنہوں نے اپنے گناہوں کا اعتراف کر لیا. ایک تو منافق وہ ہیں کہ ان کے دلوں میں گناہ کا اعتراف نہیں ہے کہ ہم کیوں نہیں گئے, وہ اپنی بات پہ اڑے ہوئے ہیں, ان کے دل میں چونکہ نفاق ہے ایمان نہیں ہے, اس لیے ان کی تو توبہ, وہ توبہ کرتے ہی نہیں, توبہ کی قبولیت کا کیا مطلب. البتہ یہ جو لوگ ہیں ان کے دلوں میں ایمان ہے, اب ان کے دل کو ٹھیس لگی ہے کہ ہم نے نہ جا کر اپنی آنکھ میں برباد کر لی ہے, تو وہ بار بار اعتراف کرتے ہیں, توبہ کرتے ہیں کہ یا اللہ ہمیں اعتراف ہے اپنے گناہ کا کہ ہم نے جنگ تبوک میں شرکت نہ کر کے بہت بڑا پاپ کیا ہے, بڑی بڑا گناہ. اور پچھلی جہاں تک ان کی زندگی کا تعلق ہے, منافقین کی زندگی میں تو نفاق کے سوا ہے ہی کچھ نہیں, لیکن یہ ان سے الگ لوگ ہیں. ان کی پچھلی زندگی کا حال یہ ہے کہ خلطوا عملا صالحا واخر سیئا, انہوں نے ملے جلے عمل کیے, خلطوا خلط ملط کیا ہے اعمال میں, دونوں طرح کے عمل کیے ہیں, عملا صالحا نیک عمل بھی واخر سیئا دوسرے برے بھی, انہوں نے ملے جلے عمل کیے, کچھ نیک کچھ برے. لیکن ساتھ ہی چونکہ دوسری آیات قرآنی اس پر شاہد ہے کہ وہ اگر کسی بھی بری بات کا ارتکاب کر بیٹھتے ہیں, ان سے غلطی ہو جاتی ہے, تو ان کی پہچان یہ ہے بطور خاص کہ وہ اپنے گناہ پر کبھی اصرار نہیں کرتے. یعنی ادھر غلطی ہوئی, تنبہ ہوا کہ ہے یہ مجھ سے غلطی ہوگی, فوراً اللہ کے سامنے جھک جاتے ہیں, ذکر اللہ, فوراً اللہ کو یاد کرتے ہیں اور اللہ سے استغفار کرتے ہیں. تو یہاں اس کو محفوظ رکھا گیا ہے, اس لیے پچھلی آیات ہمیں یہ بتانے کے لیے کافی ہے, اور یہ بھی نمایاں صحابہ میں سے تھے. اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے پچھلی زندگی میں نیک عمل بھی کیے, ان سے غلطیاں بھی ہوئیں, لیکن اپنی غلطیوں پہ انہوں نے کبھی اصرار نہیں کیا. اس کا میں اضافہ کرنا چاہتا ہوں کہ ان کو کبھی اپنی غلطیوں پہ اصرار نہیں رہا, جب غلطی ہوئی فوراً استغفار کیا, اللہ سے معافی مانگی. قصہ آدم و ابلیس سے بہت سارے سبق ہمیں سکھائے گئے ہیں, لیکن بعض جگہ خاص طور پر اس قصے کو اس لیے بیان کیا گیا ہے کہ انسانوں تم اپنے آپ میں اور ابلیسی قوتوں میں فرق سمجھو. ابلیس کی نمایاں چیز یہ ہے کہ اس نے غلطی کی, حکم نہیں مانا تو پھر اڑ گیا. اس غلطی آدم سے بھی ہوئی, لیکن جب پتا چلا کہ مجھ سے غلطی ہوئی تو جھک گیا. یعنی غلطی کے بعد جھک جانا اور معافی مانگنا یہ آدمیت, اور غلطی کر کے غلطی پر اڑ جانا یہ ابلیسیت. یہ وہ بات ہے جو قصہ آدم و ابلیس میں بار بار ہمیں باور کرانے کی کوشش کی گئی ہے کہ ہم اپنے فرق کو اس ہمیشہ ملحوظ رکھیں. یہ تو ہو ہی نہیں سکتا کہ انسان ہو اور وہ غلطی نہ کرے سوائے اللہ کے نبیوں کے, صرف وہ معصوم ہوتے ہیں, ان سے غلطیاں نہیں ہوتی. باقی یاد رکھو, کب لوگ ایسے دنیا میں گزرے ہیں, ہو سکتا صدیق اکبر ہو سکتا اس طرح کا اور صحابی ہو, کہ جن کو محفوظ کہا جاتا کہ ان سے اللہ نے غلطی ہونے نہیں دی. ورنہ آدمیت کی پہچان ہی یہ ہے کہ آدمی غلطی کرتا, اس سے غلطی ہو جاتی ہے, یوں کہنا چاہیے کہ گناہگار آدمی غلطی کرتا ہے پھر اس کو دہراتا بھی ہے, لیکن نیک آدمی جو اللہ والا ہے, جن کو ہم اولیاء اللہ کہتے ہیں, ان کی بھی یہی پہچان ہوتی ہے کہ ان سے غلطیاں وہ کرتے ہیں نہیں, ان سے ہو جاتی ہیں بطور انسان. اس لیے کہ چلے بچ کر کوئی کتنا وہ ٹھوکر کھا ہی جاتا, وہ چاری کیا جو لڑکھڑا سے ہمیشہ محفوظ رہے, لڑکھڑانا انسان کی فطرت ہے. اس لیے غلطی ہو جانا کوئی ایسی بات نہیں ہے, البتہ وہ غلطی کرتے نہیں, اس پر دلیر نہیں ہوتے اور پھر اس پر بار بار اس کو دہراتے نہیں ہے. جیسے تنبہ ہوا فوراً اللہ کے سامنے جھک جاتے کہ ہاں میں یہ کیا کر بیٹھے. بلکہ ایک حدیث قدسی ہے, پروردگار فرماتے ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کو بیان فرماتے ہیں کہ اگر تم لوگوں ایسے ہو جاتے کہ تم سے کبھی غلطی نہ ہو, تم میں سے ہر ایک کا دل محمد کا دل ہو جاتا صلی اللہ علیہ وسلم, جیسے حضور غلطی نہیں کرتے, کہ تم نبیوں کی طرح ہمیشہ غلطیوں سے اگر معصوم رہتے اور کبھی غلطی نہ کرتے تو میں تمہیں مٹا دیتا, تمہاری جگہ ان لوگوں کو پیدا کرتا جو غلطی کرتے پھر مجھ سے معافی مانگ. اللہ کو وہ لوگ نہیں پسند, اتنے نہیں پسند کہ جن سے غلطی ہوئی کبھی نہ, اللہ کو وہ لوگ پسند ہے زیادہ کہ جن سے کبھی غلطی ہو جائے تو فوراً اللہ کے سامنے جھکے, اس کے سامنے روئے گڑ گڑا. یہ ہے اصل میں
انسانیت کی اصل پہچان. آپ نے دیکھا نہیں کہ بچے تو گھر میں ہر طرح کے ہوتے ہیں، پیسے قسم کے بعض بچے ہوتے ہیں کہ بالکل لندڑ کی طرح پڑے رہتے ہیں، نہ ہلنا نہ جلنا، نہ کوئی شوخی کرنا، نہ برتن توڑنا، نہ کسی کو تنگ کرنا. تو بعض بار اس کی مثال تو دی جاتی ہے کہ دیکھو نا یہ بچہ کتنا اچھا، کبھی شرارتی نہیں کرتا. لیکن بعض بار ایسے بچے ایسے ہوتے ہیں کہ بڑے بڑے ہونہار، بڑے اچھے، لیکن برتن بھی توڑتے، اپنی ماں کو پریشان بھی کرتے. جب ماں ہاتھ اٹھاتی ہے مارنے کو تو اسی کے آگوش میں منہ دے دے، مار نہیں کھاتے، اسی کے ساتھ چمٹتے جاتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ شرارت کرنے کے باوجود اس بچے سے زیادہ پیار لے لیتے ہیں جو شرارت کبھی نہیں کرتا. اللہ کو یہ بچے بہت پسند ہیں کہ جن سے اگر غلطیاں ہو جائیں تو وہ اتنے نادم ہوں، کیونکہ اللہ کو جو پسند ہے وہ تو ندامت ہے، وہ تو آنسو بہنے والے آنسو ہیں، دھڑکتا ہوا دل ہے جو اللہ کو پسند ہے. یہ تو نہیں کہ آدمی روا روی میں لگا ہوا ہے، نماز پڑھ لی، زکات دے دی، حج کر لیا، کبھی کوئی ایسی ویسی بات نہیں کی، بس سیدھے چلتے رہے. بڑی اچھی زندگی ہے یہ، لیکن اس سے بہتر زندگی وہ ہے جو غلطیوں پر رونا سیکھ لیتا ہے. ایک بڑے سادہ سے بزرگ گزرے ہیں سندھ کے، کبھی کبھی شعر کہا کرتے تھے، بہرور کا ایک بڑا سادہ سا شعر پڑھا لیکن پڑھ کے مزہ آ گئی. فرماتے ہیں کہ دولتیں مل گئی ہیں آنکھوں کی، کہ اب رونا دھونا آ گیا ہے اللہ کے سامنے. یہ بھی ہر ایک کو نصیب کہا ہوتا، بہت قسمت والوں کو نصیب. رات کے پچھلے حصے میں اٹھ کر آدمی اللہ کے سامنے رویا، یہ سب سے بڑی دولت. حضور فرماتے ہیں کہ جہنم کی آگ دو آدمیوں کو کبھی نہیں چھو سکتی، ایک وہ آدمی جس کے جسم سے شہادت کا خون گرتا ہے، اور ایک وہ آدمی جس سے اللہ سے ڈر کر جس کی آنکھوں سے آنسو بہتے، اس کو جہنم نہیں چھو سکتا. تو اس لیے وہ کہتے ہیں تو بہت بڑی دولت جو اللہ نے دے دی، کہتا آنسو دولتیں مل گئی ہیں آنکھوں کی، ایسی تیسی میرے گناہ. اب کیا کریں گے گناہ میں، اب گناہ کچھ نہیں بگاڑ سکتا، لیکن شرط یہ ہے کہ آدمی گناہ کرنے کے بعد نہ تو اس کو دہرائے، نہ اس پر دریر ہو، نہ لاپرواہ، وہ سمجھے کہ میں بہت بڑی غلطی کر چکا. باہر القادری کا شعر ہے کہ اس دل پہ خدا کی رحمت ہو جس دل کی یہ حالت ہوتی ہے، ایک بار خطا ہو جاتی ہے سو بار ندامت ہو. یہ ہے وہ دل جس پر اللہ کی رحمت ہوتا ہے. یہ ایسے ہی لوگ چنانچہ اپنے آپ کو باندھ لیا، تو گزشتہ زندگی میں کوئی ایسی بات نہیں کہ انہیں عمل بھی کیے لیکن کبھی اس پر اصرار نہیں کیا، غلطیاں ہوئی اگر، اور باقی ساری زندگی اللہ کے رسول کا ساتھ دیا. اب یہ اگر غلطی ان سے ہو گئی ہے اور پھر اس پر وہ رو رہے ہیں، اس پر ندامت کا اظہار کر رہے ہیں، تو اللہ فرماتا اصل نہ ہو یتوب. یہ اصل میں کلام کا انداز جو ہے یہ شاہانہ انداز، جب میں یا آپ کسی سے کہیں گے نا کہ میں تجھے معاف کر دوں گا یا کر دیتا ہوں، تو وہ آ کر آپ سے کہے کہ بھائی مجھ سے غلطی ہو گئی، میں آپ سے معافی مانگتا ہوں، تو آپ یہ کہیں گے کہ ہاں میں نے آپ کو معاف کر. لیکن بادشاہوں کے سامنے جب معافی لے کے جایا جاتا ہے نا، تو وہ یوں نہیں کبھی کہا کرتے کہ ٹھیک ہے معاف کر دوں، وہ کہتے ہو سکتا ہے معافی مل جائے، ہو جائے گا، اللہ خیر کرے. لیکن ان کا امید دلانا یہ یقین سے بڑھ کر یقین ہوتا ہے. کلام اللہ میں آپ دیکھیں گے جہاں وہ عصا کا لفظ لاتا ہے، حالانکہ عصا امید کے لیے آتا ہے، لیکن اللہ کی طرف سے امید وہ انسانوں کے یقین دلانے سے بڑھ کر یقین. یہاں بھی عصا کا لفظ آیا، اس اللہ ہو یتوب علیہم، ہو سکتا ہے اللہ ان کی توبہ قبول فرما دے، ممکن ہے، امید ہے کہ اللہ ان کی توبہ قبول کرے. پیچھے یعنی لفظ گزرا ہے توبہ، یتوب کا جو لفظ ہے جب اس کا فاعل اللہ ہوتا ہے تو پھر اس کا معنی ہوتا توبہ قبول کرنا، اور جب اس کا فاعل آدمی ہو تو پھر اس کا معنی ہوتا توبہ کرنا. اصل تو توبہ کا معنی ہوتا لوٹنا. اس لحاظ سے میں اس کو عرض کر دیتا ہوں کہ جب یہ کہے نا بندہ تاب اللہ نہ تاب عبدہ، اس کا بندہ لوٹا، تو اس کا معنی ہوتا بندہ معصیت سے اطاعت کی طرف اور نافرمانی سے اللہ کی بندگی کی طرف لوٹا ہے. اور جب یہ کہتے ہیں لقد تاب اللہ، اللہ لوٹایا، تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ اللہ اپنے غضب سے رحمت کی طرف لوٹا ہے، اب وہ پکڑے گا نہیں بلکہ بخشے. تو اس کا معنی اس سے مراد ہوتی ہے توبہ قبول کرنا. تو کہا امید ہے کہ اللہ ان کی توبہ قبول کرے گا. ان اللہ غفور الرحیم، بے شک اللہ بخشنے والا ہے، رحم کرنے والا ہے. تو اس آیت کے نزول کے بعد آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو کھولنا. اس اگلی آیت میں دو تین باتیں کہی گئی ہیں، تو پیچھے ہم کچھ باتیں پڑھ چکے ہیں، اگر آپ کے ذہن میں وہ تازہ ہو تو پھر اس کو سمجھنا بڑا آسان. فرمایا خذ من اموالہم صدقۃ تطہرہم وتزکیہم بہا وصلی علیہم ان صلاتک سکن اللہ. اب دیکھیں ایک ایک آیت، ایک ایک لفظ میں اس کا ترجمہ کرتا ہوں، پھر میں بتاتا ہوں کہ پیچھے کیا گزر چکا، اللہ کرے آپ کو یاد. ایک تو فرمایا خذ من اموال، اے پیغمبر ان کے مالوں میں سے قبول کیجیے، لیجیے زکات، ان کے مالوں میں سے زکات لیجیے. اور یا اس کا مطلب یہ کہ ان کے مالوں کو ویسے قبول فرمائیے، اگر وہ اسلامی قوت کی مدد کے لیے دیتے ہیں، اسلامی احیاء کے لیے دیتے ہیں، کسی اور ضرورت کے لیے دیتے ہیں، تو آپ انہیں قبول کر لیجیے. خذ من اموالہم صدقۃ، ان سے صدقہ قبول کیجیے، اور یہ صدقہ واجبہ بھی ہو سکتا ہے، صدقہ نافلہ بھی. تطہرہم، پھر اس صدقے کے ذریعے آپ ان کو پاک کی، تاکہ آپ پاک کریں انہیں. وتزکیہم، اور تاکہ آپ ان کا تزکیہ نفس کریں. میں دونوں میں الگ الگ عرض کرتا ہوں فرق کیا. تیسرا فرمایا وصلی علیہم، آپ ان کے لیے دعا فرمائیں. صلاۃ کا معنی جس سے نماز ہوتا ہے، اس لیے اس کا معنی
دعا بھی ہو، آپ ان کی دعا فرمائیں۔ لیکن یہ بات یاد رکھیے، یہ بڑی ضروری ہے ورنہ اس سے بڑی غلط فہمی پیدا ہو سکتی ہے، کہ صلات کو دعا کے معنی میں لینا یہ خصوصیت ہے اللہ کی اور اللہ کے رسول کی۔ دوسرا کوئی آدمی صلات کے لفظ کو دعا کے معنی میں استعمال نہیں کر سکتا۔ شروع میں اس کی اجازت تھی، پھر روک دیا گیا۔ اب آپ دیکھیں گے قرآن کریم اس کو استعمال کرتا ہے اللہ کی طرف، یہ ادارہ اللہ کا کلام ہے۔ اور یہاں دیکھیے حضور سے فرمایا جا رہا ہے وصلی علیہم ان صلاتا کا سکن اللہ، آپ ان کے لیے دعا فرمائیں، بے شک تیری صلات ان کے لیے سکون کا باعث ہے۔ اس لیے حضور اور پروردگار، ان دونوں کے کلام میں صلات کو بمانا دعا استعمال کرنا یہ تو صحیح، یہ صرف انہی کا حق ہے۔ اس لیے اہل علم کہتے ہیں کہ امتی اس لفظ کو اپنے طور پر استعمال نہیں کر سکتے، ورنہ گناہ ہوگا۔ تمہارے یہاں دعا کے معنی بھی ہے کہ آپ ان کے لیے دعا فرمائیں، ان صلاتا کا، بے شک آپ کی دعا سکن اللہم، ان کے لیے تسکین ہے، ان کی تسکین کا باعث۔ یہ باتیں کیوں فرمائی گئی؟ یہ اس لیے فرمائی گئی ہے کہ منافقین کے بارے میں پیچھے ہم پڑھ چکے ہیں کہ اب جب آپ کے پاس یہ آئے نا اور یہ مدد کے لیے، چندہ دینے کے لیے آپ کو کچھ پیش کریں کہ ہم بڑے نادے میں اب نکل نہیں سکے لیکن ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا مال اس راستے میں کام آئے، تو فرمایا ان کا مال قبول نہ کیا جائے۔ منافقین کی زکات قبول کرنے سے، ان کے چندے قبول کرنے سے حضور کو روک دیا گیا۔ یہ پیچھے آیت گزر چکی ہے، خدا کرے آپ کو یاد، یعنی وہاں سے ان کا بائی کاٹ شروع ہو چکا جو اب مکمل ہو رہا۔ دوسری بات فرمائی گئی تھی کہ یہ منافق مر جائیں تو ان کی نماز جنازہ نہ پڑے۔ اب منافقین، اب عرب معاشرے میں یا اس مسلمانوں میں جو لوگ جنگ تبوک کے لیے نہیں نکلے تو یہ سمجھ لیا گیا وہ منافق، اور ابو لبابہ اور ان کے ساتھی بھی نہیں گئے تو یہ خیال ہو سکتا تھا کہ یہ بھی منافق ہے۔ اب جب انہوں نے سچے دل سے توبہ کی، اپنی گناہوں کا اعتراف کیا، اللہ نے ان کی توبہ قبول فرمائی، تو حکم دیا جا رہا ہے کہ اب ان کا مال قبول بھی کیجیے، ان کے لیے دعا بھی فرمائی۔ اگر ان میں خدا نہ کرے اللہ کو پیارا ہو جائے تو آپ ان کی نماز جنازہ بھی پڑھیے، یہ حکم دیا جا رہا ہے تاکہ پتہ چلے کہ ان پر نفاق کا اب کوئی اثر نہیں ہے، تاکہ مسلمان کہیں اس نگاہ سے نہ دیکھیں کہ یہ لوگ بھی منافق ہو گئے تھے۔ اور اس لیے ان کی گزشتہ زندگی کا حوالہ بھی دیا کہ گزشتہ زندگی میں آپ دیکھیں گے انہوں نے کارنامے انجام دیے ہیں بڑے بڑے، تمہارے ساتھ غزوات میں شریک بھی ہوتے رہے، اس لیے بطور انسان کبھی غلطیاں بھی ہوئی لیکن نیکیاں بھی۔ کیا ان کے مالوں میں سے صدقہ قبول کیجئے، اور یہ صدقہ اس لیے، اچھا ایک اور بات، یا یہ نہیں فرمایا خود اموالہم صدقہ، ان کے مالوں کو بطور صدقہ قبول کریں آپ، یہ نہیں کہا، بلکہ یہ فرمایا خود من اموالہم صدقہ، ان کے مالوں میں سے کچھ حصہ بطور صدقہ قبول فرمایا۔ اس کی تائید اس بات سے بھی ہوتی ہے کہ جب حضرت ابو لبابہ اور ان کے ساتھیوں کو معافی مل گئی تو وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خدمت میں حاضر ہوئے، کہا حضور ہمارا نہ نکلنا اپنے گھر، اپنے باغ، اپنے آرام کی محبت کی وجہ سے ہوا، یعنی جو چیز رکاوٹ بنی ہے وہ ہماری دنیا بنی ہے، حب دنیا نے ہمیں تباہ کیا، اب زہرا میں اس کی سزا ملنی چاہیے، اس لیے میرے جتنے باغات ہیں میں اللہ کے لیے اس کو خیرات کرتا ہوں، آپ اسے قبول فرما کہ جو کچھ میرے پاس ہے نا آپ اسے اللہ کے راستے میں قبول فرمائیں تاکہ آئندہ مجھ سے یہ دوبارہ غلطی نہ ہونے پائے۔ اندازہ کریں کس طرح کے لوگ تھے، یہ قرآن کی بھی آیتیں تو ہم بھی پڑھتے ہیں، یہی آیتیں ان کے سامنے اتری، اور ان کو ڈرایا گیا تھا، دھمکایا گیا تھا کہ تم نے یہ جو غلطی کیا آئندہ چل کر کیا ہونے والا، تم نے اطاعت نہ کر کے اپنے آپ کو کھو دیا، یہ آیتیں ہم بھی پڑھتے ہیں لیکن ہم پر تو کوئی اثر نہیں ہوتا۔ ان کا دل کس طرح کا تھا کہ ان کے ذرا اثر پذیری کی حالت دیکھیے آپ، کہ ایک تو اپنے آپ کو باندھ لیا، بھوک پیاس برداشت کی، مرنے تک ہی تیار ہو گئے، معافی مل گئی تو جس مال کی محبت نے ان کو جانے سے روکا تھا اب وہ سمجھتے ہیں یہ مال اس قابل نہیں ہے کہ میرے پاس رہے، میں اسے بھی اللہ کی نظر کرنا چاہتا۔ تو اسی آیت کی وجہ سے شاید حضرت صلی اللہ سے فرمایا کہ نہیں میں تو تمہارا پورا مال نہیں لوں گا، پورا مال لینے سے مجھے روکا گیا، من اموال ہے، من تمیز کے لیے، کہ ان کے مالوں میں سے کچھ لے لی۔ چنانچہ ابو لبابہ ان کے ساتھیوں میں سے کچھ مال ان سے لے کر اللہ کے راستے میں خرچ کیا گیا لیکن سب کچھ ان سے نہیں لیا گیا۔ اچھا اس مال لینے کے دو فائدے بتائے، بلکہ یوں کہیے ایک بات کی طرف اشارہ کیا کہ آپ ان کا مال بھی لیجیے، تو طاہروں سے مراد یہ ہے کہ آپ ان کو تربیت کے لیے اپنی آغوش میں بھی لے لیجیے، کہ پہلے تو آپ نے ان کو دتکار دیا نا، جو ظاہر اللہ کی نافرمانی کرے گا پیغمبر اس کے قریب کیسے آنے دے گا، اب یہ لوگ اس قابل ہو گئے ہیں کہ آپ ان کو تربیت دینے کے لیے اپنے قریب لائیے، اپنی آغوش میں قبول کر لیجیے، اور پہلا کام یہ ہے کہ آپ ان کی تطہیر کریں، اور دوسرا کام یہ ہے کہ آپ ان کا تزکیہ کریں۔ تطہیر کا جو لفظ ہے یہ عام طور پر رذائل کو دور کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور تزکیہ کا جو لفظ ہے یہ فضائل کو پیدا کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے، اللہ کرے آپ اس فرق کو سمجھ سکیں۔ یعنی ایک ہے وہ منفی قوتیں جو انسان کو بگاڑتی، مثلا مال کی محبت، یہ جڑ ہے بد اخلاقیوں کی، بد اعمالی، تو آپ ان سے مال لے کر ایک تو ان کو مال کی محبت سے، اس کی رذالت سے،
اس بری صفت سے اور بری خصلت سے ان کو نکالنے کی اور پاک کرنے کی کوشش فرمائے۔ ہم اگر احادیث کو دیکھیں تو یہ بات پوری طرح واضح ہو جاتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح شرک کو مسلمانوں سے نکالنے پر بہت زور دیا ہے، اسی طرح اس کے بعد دوسرے درجے کا زور اگر کہیں معلوم ہوتا تو حب دنیا کو نکالنے، کیونکہ انسان کے بگاڑ کا سب سے بڑا سبب یہ ہے کہ آدمی اللہ سے محبت نہیں کرتا، اللہ کے دین سے نہیں کرتا، اللہ کے رسول سے نہیں کرتا، بلکہ مال و دولت سے کرتا۔ مال و دولت کی محبت یا جو بگاڑ بڑھتے بڑھتے مختلف شکلیں اختیار کرتا۔ اسی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنا زور دیا اس بات پر کہ صحابہ کہتے ہیں کہ ہم ایک دفعہ حضور کے ساتھ تھے، مدینے کے باہر نکلے تو باہر عام طور پر دیکھے، ابھی آپ نے دیکھا ہوا دیہات میں لوگ اپنے گھر کا کوڑا کرکٹ سارا جمع کر کے تو جو باہر کا حصہ ہوتا ہے گاؤں کا وہاں جا کر پھینک دیتے، وہاں ڈھیر لگ جاتے کوڑا کرکٹ، وہ ان کے فصلوں کے کام بھی آتا ہے۔ تو مدینے کا بھی یہی حال تھا، وہاں ڈھیر لگے ہوئے، وہاں کسی نے کسی کے بکری کا بچہ مر گیا تھا وہ بھی آ کر وہاں پھینکا۔ اب وہ ایک دن دو دن ہو گئے تھے اس کو پڑے ہوئے تو بدبو آنے لگی تھی، حضور جب اس کے قریب سے گزرے تو رک گئے، صحابہ بھی رک گئے، اور فرمایا کہ تم میں سے کوئی اس مرے ہوئے بچھڑے کو خریدنا پسند کرے گا؟ صحابہ نے حیران ہو کر کہا حضور اسے خرید کر کیا کرے گا، اس کے تو قریب ہم کبھی کھڑے نہ ہوتے، اگر آپ نے رکتے تو کیا کرے گا کوئی اسے؟ فرمایا اس کی بھی اللہ کی نگاہ میں کوئی قیمت ہوگی لیکن پوری دنیا کی اللہ کی نگاہ میں اتنی قیمت بھی نہیں، تو کیوں مرتے ہو؟ یعنی عملی مثالیں دی، کبھی فرمایا کہ اللہ کی نگاہ میں اگر دنیا کے مال و دولت کی قیمت ہوتی تو کافر کو کبھی مچھر کے برابر بھی ہوتے، مچھر کے پر کے برابر بھی، فرمایا کافر کو کبھی اللہ تعالیٰ پانی کا گھونٹ پینے کو نہیں دیتے، وہ تو اللہ کا نافرمان ہے، لیکن دیکھو کافروں پر لٹائی جاتی ہے وہ چیز جو اللہ کی نگاہ میں قدر و قیمت کے حامل نہیں ہے۔ ایمان قدر و قیمت کی چیز ہے، یہ وہاں رکھا جاتا ہے جس کی جگہ ہے، جو اس قابل ہوتا ہے، لیکن دنیا اس کے مقابلے میں بے قیمت چیز ہے، اسے کافروں کو دی جاتی ہے، مومن کو کم دی جاتی ہے۔ یہ حب دنیا تو اس طرح پکڑ پکڑ کے سمجھایا حضور۔ حضرت عبداللہ ابن عمر کہتے ہیں کہ میں کھڑا تھا اپنے دھیان میں، میں نے نہیں دیکھا حضور پیچھے تشریف لائے، میرے کندھے پہ ہاتھ رکھا، میں پڑھ کے دیکھا تو حضور قال کن فی الدنیا کانک غریب او عابر سبیل، فرمایا عبداللہ دنیا میں اس طرح رہو جیسے تم ایک اجنبی ہو اور یا مسافر۔ اجنبی آدمی تو گھر تلاش کرتا پھرتا، وہ محلات نہیں بنایا گھر، وہ اس کو ٹھکانا نہیں ملتا کہاں رات کو سو سکے وہ، اور جو مسافر ہوتا ہے ظاہر ہے وہ اپنی سفر کی منزل کبھی کھوٹی نہیں کرتا، اس کو فکر ہوتی ہے جہاں مجھے جانا وہاں پہنچوں، راستے کے اسٹیشن پر رکھی ہوئی سراہیوں کی محبت میں تو گم نہیں ہو جاتا، اس کی فکر تو ہمیشہ اپنی منزل کی ہوتی۔ تو کہا تمہاری منزل آخرت ہے، اس کو یاد رکھنا، ان دلچسپیوں میں نہ کھو جانا۔ افسوس ہم ان دلچسپیوں میں کھو، ہمیں تو $3 ارب چاہیے تاکہ ہم چاہے ہماری پوری تاریخ مریا بیٹھ ہو جائے، ہماری روایت تباہ ہو جائے، ہم انسانوں کا خون بلکہ مسلمانوں کا خون بہانے کو تیار ہیں $3 ارب لے کر، اور وہ بھی وعدے کی شکل میں، میرے آج تک نہیں، قسطیں اس کی دی جا رہی ہیں۔ یعنی اسے آپ اندازہ کرو کہ مال و دولت ہمارے نگاہوں میں کتنی بڑی قیمت اختیار کر گئی۔ یہ جو آپ جنگ زرگری دیکھ رہے ہیں اس ملک میں جو بڑی تیزی سے ہو رہی ہے، اس کے پیچھے دولت دنیا کے سوا اور کیا ہے؟ ہم تو تباہ ہو گئے اس کے ہاتھ۔ تو اس لیے فرمایا کہ پہلے تو آپ تطہیر کریں ان کے دل و دماغ کی، حب دنیا نکالی ہے ان سے، اس کے بعد تزکیہ نفس فرمائے کہ ان میں پھر فضائل اخلاق پیدا، وصلی علیہم، اور ساتھ ساتھ ان کی آخبت کے لیے، ان کے بہتر مسلمان بننے کے لیے، ان کی زندگی سنورنے کے لیے اللہ سے دعا بھی کرتے رہے، اس لیے کہ اس کی توفیق کے بغیر تو نیکی بھی کبھی نہیں پنپتی، توفیق نصیب ہوتی ہے تو آدمی اس راستے پہ چلتا۔ اسی اللہ والے اس طرح کی باتیں کرتے ہیں، ہماری وہ سمجھ میں نہیں آتی، وہ کہتے ہیں پتہ نہیں کیا باتیں کرتے رہتے، وہ کہتے ہیں جب تمہیں کسی نیکی کی توفیق ملے نا، نیکی کر گزرو تو دو نفل شکرانے کے پڑا کرو، یا اللہ تیرا شکر ہے تو نے نیکی کی توفیق دی، ورنہ میں نیکی کہاں کر سکتا تھا، اور بھی تو لوگ ہیں ہی نا، وہ کیوں نہیں کر لیتے۔ یعنی جو آدمی کسی اچھی مجلس میں مثلا قرآن فہمی کے مجلس میں چلا آتا ہے، اسے اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، یا اللہ تو نے مجھے توفیق، ورنہ آپ کوئی اچھی مجلس رچا کے دیکھ لیجئے، ڈھونڈ کے لانا پڑتا ہے لوگوں کو، اور کوئی بری مجلس جما کے دیکھ لیجئے، لوگوں کو دھکے دے کے نکالنا پڑتا، مگر ٹکٹ خرید کے بھی جائیں گے۔ یہ وہ چیز ہے کہ جو اللہ کی توفیق کے بغیر میسر نہیں آتی۔ کسی بڑے آدمی کی لونڈی یا ملازمہ رات کو کھڑی تہجد پڑھ رہی تھی، پچھلے پہر رات وافر پڑھ رہی تھی، اور وہ صاحب جو اس کے جس کی وہ ملازمہ تھی وہ پاس کمرے میں سو رہے تھے، آنکھ ان کی کھل گئی تو انہیں کیا سنا کہ وہ کہہ رہی تھی یا اللہ تجھے واسطہ ہے اس محبت کا جو تجھے مجھ سے ہے، یہ نہیں کہ یا اللہ مجھے واسطہ ہے اس محبت کا جو مجھے تجھ سے ہے، یہ نہیں کہہ رہی تھی کہ یا اللہ تجھے میں اس محبت کا واسطہ دیتی ہوں جو تجھے مجھ سے ہے، اور اس کے بعد اپنی چیز اپنا مانگا جو مانگنا چاہتی تھی۔ اندر اس کے مالک جو پڑے تھے وہ چیخ اٹھے اور کہا بے وقوف لڑکی یہ کیا کہہ رہی ہے تو اس قابل کہا، تیری محبت کیا، یہ تو کیا کہہ رہی ہے؟ انہوں نے کہا آقا آپ آرام کیجیے، آپ کو ان باتوں کی خبر نہیں، اگر اللہ کو میری پرواہ نہ ہوتی نا اور اس سے مجھ سے محبت نہ ہوتی
تو مجھے یوں اپنے دربار میں کھڑا نہ ہونے دیتا، اور اگر تجھ سے محبت ہوتی تو جو سلائے نہ رکھ، جس سے محبت ہوتی ہے اس کو اپنے یہاں آنے دیتا، ورنہ لوگ حج کرنے بھی چلے جاتے ہیں، جیسے جاتے ہیں ویسے آ جاتے ہیں، یعنی وہاں چلا جانا کبھی تو ہوتا ہے عطا کے لیے، اور کبھی ایسا ہوتا ہے امتحان کے لیے کہ یہاں آ کر بھی انسان بنتے ہو کہ نہیں بنتے، وہاں بھی جاتے ہیں لوگ بازاروں میں گھومتے رہتے ہیں. ان صلاتک سکن اللہ، بے شک تیری دعا ان کے لیے باعث تسکین ہے، واللہ سمیع علیم، اور اللہ سننے والا ہے جاننے والا ہے. ان کے بارے میں جو سفارشیں فرمائی ہیں وہ بے سبب نہیں ہے، اللہ سمیع ہے، وہ ہر بات کو سنتا ہے، وہ جانتا ہے، اس کے دلوں کے بھیدوں کو جانتا ہے. اسی ان کے بارے میں جو ہم نے کہا ہے کہ ان کو اپنی دوبارہ آغوش محبت میں لے لیجئے، یہ اس لیے کہ اب یہ لوگ اس قابل ہو گئے ہیں، ہم ان کے دلوں کا حال بھی جانتے ہیں، ان کی باتیں بھی سنتے ہیں. الم یعلم ان اللہ یقبل التوبۃ عن عبادہ ویاخذ الصدقات وان اللہ التواب الرحیم. یہ پہلے تو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب تھا کہ اب آپ ان کے ساتھ وہ معاملہ کیجئے جو ان لوگوں کے ساتھ کیا جانا چاہیے جن کی توبہ قبول ہو چکی، اس کے بعد حوصلہ افزائی کریے، براہ راست ان سے خطاب کیا جا رہا ہے جن کی توبہ قبول ہوئی، یعنی اللہ جب عطا کرنے پہ آتا تو کیا بات ہے اس کی، اب براہ راست ان سے خطاب ہو رہا ہے. فرمایا الم یعلم، کیا یہ لوگ نہیں جانتے، ان اللہ هو یقبل التوبہ، کہ وہ اللہ ہی ہے جو توبہ قبول کرتا ہے. تو اس کی ایسی بھی کیا پڑھی تھی کہ تم نے جا کر اپنے آپ کو ستونوں سے باندھ دی، تم اللہ سے توبہ کرتے، روتے گڑگڑاتے، وہ یقیناً تمہاری توبہ قبول کر لے. کہا اللہ ہی ہے اور کوئی دروازہ نہیں ہے اس کے سوا، وہ 10 دفعے قبول نہ کرے 11ویں دفعہ بھی اسی سے مانگو، اسی اس کے سوا کو راستہ کیا ہے. شیخ عبد القادر جیلانی رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں، پیران پیر، کہ میں طواف کر رہا تھا، میں نے سنا ایک آدمی کا نام لے کر کہا جا رہا ہے کہ نکل جاؤ یہاں سے، تمہارا آنا یہاں قبول نہیں. کشف کی حالت میں انہیں سنا، اب انہیں تلاش کرنا شروع کیا کہ وہ کون آدمی ہے جس کا نام لیا جا رہا تھا. چنانچہ اس آدمی کو ڈھونڈا، مل گیا، ان سے کہا کہ یہ جو آواز میں سن رہا ہوں تم بھی سنتے ہو؟ انہوں نے کہا ہاں میں بھی سنتا ہوں. تو کہا پھر نکل کیوں نہیں جاتے، جو حکم دیا جا رہا ہے کہ نکل جاؤ یہاں سے، تو جاتے کیوں نہیں؟ رو پڑا اور غور سے دیکھ کے شیخ کو کہنے لگا کہ دیکھنے کو تو بڑے سمجھدار آدمی معلوم ہوتے ہو، لیکن تم یہ کیا مشورہ دے رہے ہو کہ میں یہاں سے نکل جاؤں؟ بتاؤ کہاں جاؤں؟ کوئی اور دروازہ ہوتا تو کب کا جا چکا ہوتا، جب یہی دروازہ ہے پھر جانا کہاں؟ یہاں 1000 دفعہ دھتکارا جائے، 10000 دفعہ آؤں گا میں، قسم آستاں کی نہ اٹھے گی ہرگز، یہی دن چڑھے گا، یہی رات ہوگی، جانے کی جگہ ہی اور کوئی نہیں. تو شیخ فرماتے ہیں کہ میں ابھی وہیں تھا کہ جب مجھے پتا چلا کہ اللہ نے اس کی توبہ قبول فرما لی ہے، اور جس مرتبے پر پہلے فائز تھا وہ اولیاء اللہ میں سے تھا، کسی غلطی کی وجہ سے جب یہ سب کچھ ہو گیا، اللہ نے دوبارہ پھر اس مرتبے پر فائز کر. اسے فرما جا رہا ہے کہ تمہیں یہ بات بھول گئی کہ اللہ ہی تو توبہ قبول کرتا ہے، اور کچھ جگہ کہاں؟ اللہ توبہ قبول کرتا اپنے بندوں سے، ویاخذ الصدقات، اور وہی صدقات بھی لیتا. ان اللہ هو التواب الرحیم، اور بے شک اللہ توبہ قبول کرنے والا ہے، رحم کرنے والا. یہاں ایک اور بات مناسب ہے وہ بھی کہہ دوں، یہاں بھی اشارہ کیا دوسری آیت میں اور پہلے بھی، کہ پیغمبر ان سے صدقہ قبول فرمائیے، اس لیے تاکہ آپ انہیں پاک کر سکیں. اور یہاں بھی کہا کہ صدقات اللہ ہی قبول کرتا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ جو آدمی زکات دیتا ہے، خیرات کرتا ہے، اور بڑی سے بڑی دولت اللہ کے راستے میں لٹاتا ہے، اسے کبھی اللہ پر احسان نہیں دھرنا چاہیے، بلکہ اس پر احسان ہے اللہ اور اس کے رسول کا کہ انہوں نے اسے قبول کر لی، یعنی قبول کی طب کے لیے زور دیا جا رہا ہے کہ آپ انہیں قبول کر لیں. اور دوسری یہ بات کہ دوسرا اس کو یہ احسان ماننا چاہیے کہ اس کی زکات جو لی گئی ہے، اس سے جو مال قبول کر لیا گیا ہے، یہ اس لیے کیا گیا تاکہ اس کی طہارت ہو سکے، اس کی تطہیر فکر ہو سکے، اس کی پوری شخصیت کو نئے سرے سے جلا مل سکے. اگر وہ یہ کام نہ کرتا تو اس کی شخصیت کبھی تطہیر کے عمل سے نہ گزرتی. دیکھیے دو فائدے ہیں زکات کے، ہم صرف ایک ہی فائدہ سمجھتے ہیں. ہم سمجھتے ہیں زکات اللہ نے اس لیے رکھی ہے تاکہ غربا کی غربت کا علاج ہو، امیروں سے لیا جائے غریبوں کو دیا جائے، یہ بھی اس کا فائدہ ہے، لیکن یہاں دیکھو اس فائدے کا ذکر نہیں کیا. دوسرا فائدہ یہ کہ جب آدمی مال دیتا ہے نا اپنا، اس کے دل سے حب دنیا کم ہوتی ہے، اس کے دل میں یہ تصور تازہ ہوتا ہے کہ یہ مال میرا نہیں، یہ اللہ کا ہے، میرے پاس امانت ہے. جب آدمی یہ سمجھتا ہے یہ امانت ہے، ملکیت نہیں ہے، تو پھر اس کے حقوق ادا کرنے کے لیے وہ کوشش کرتا ہے، اور اس کو فکر ہوتی ہے کہ کل اس کے حوالے جب اللہ مجھ سے پوچھے گا تو میں کیا جواب. یہ وہ چیز ہے جو اگر نصیب ہو جائے تو یہی دولت اس کی بلندی درجات کی سبب بن جاتی ہے، اس کی شخصیت کی تطہیر کے کام آتی ہے. تو زکوٰۃ اور صدقات اس لیے دیے جاتے ہیں تاکہ ان کی شخصیت کو دھویا جا سکے، ان کو پاکیزہ بنایا جا سکے، ان کی تربیت ہو سکے، یہ اس سے اصل مقصود. دوسرے درجے کا مقصود ہے غریبوں کے کام آنا. اگر دوسرا پہلا ہوتا تو یہاں اس کا ذکر کیا جاتا، یہاں اس کا ذکر نہیں کیا گیا. لیکن ہمیں افسوس ہے، یہاں ہم تو دونوں میں سے کسی بات کو بھی نہ سمجھ سکے.
زکوٰۃ لیتے ہیں نہ لینے کی طرح، وہ لیتے ہیں جن کو پتا ہی نہیں ٹیکس اور زکوٰۃ میں کیا فرق ہوتا، وہ اس کا بھی ٹیکس سمجھتے ہیں، اور پھر انہی بنداز میں اسے لٹایا جا رہا ہے جس میں انکم ٹیکس خرچ کیا جاتا ہے، اس میں بھی ذرا نہیں خیال کیا جاتا کہ یہ اللہ کا مال ہے، اللہ کے کاموں میں صرف ہونا چاہیے، نہ جانے کہاں کہاں اس کو اجاڑا جا رہا ہے۔ وَقُلِ اعْمَلُوا فَسَيَرَى اللَّهُ عَمَلَكُمْ وَرَسُولُهُ وَالْمُؤْمِنُونَ وَسَتُرَدُّونَ إِلَىٰ عَالِمِ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ۔ یا تو یہ معلوم ہوتا ہے، وہاں فرمایا تھا اَسَ اللَّهُ أَن يَتُوبَ عَلَيْهِمْ، امید ہے کہ اللہ تمہاری توبہ قبول کرے گا، اللہ ان کی توبہ قبول کرے گا، اس کی امید دلائی تھی، اس کو لگتا مشروط کر دیا۔ وَقُلِ اعْمَلُوا، اے پیغمبر ان سے کہہ دیجئے کہ تمہاری توبہ تو قبول ہو گئی، لیکن آئندہ کے لیے اس توبہ کو اگر باقی رکھنا ہے نا، تو اس کی شرط یہ ہے کہ اعملوا، نیک عمل کرو، وہ عمل کرو جو شریعت چاہتی، جو اللہ اور رسول چاہتے۔ فسیر اللہ عملکم ورسولہ، اللہ اور اس کا رسول اب دیکھتے رہیں گے تمہارے اعمال، اس کے بعد اب تم کیسے زندگی گزارتے ہو، پھر تو کہیں اس طرح کی کوتاہی نہیں کرتے کہ اللہ کی طرف سے حکم آئے کسی جنگ میں نکلنے کا تو گھر بیٹھے رہو، اگر دوبارہ پھر یہی کچھ ہوا پھر توبہ نہیں قبول ہوگی، ایسی اب یہ توبہ کی قبولیت مشروط ہے کہ اللہ اور اس کا رسول دیکھیں گے کہ تمہارے اعمال اب کیسے ہیں، عنقریب دیکھے گا اللہ تمہارے اعمال کو، اور اس کا رسول بھی اور مومنین بھی، لوگ مومن بھی دیکھیں۔ وَسَتُرَدُّونَ إِلَىٰ عَالِمِ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ، اور ساتھ دھمکی بھی دی کہ اگر فرض کرو تم اپنی زندگی اس طرح گزارتے ہو کہ دل میں اخلاص نہیں ہے، لیکن نہ اس کا پتہ چلا مسلمانوں کو نہ اللہ کے رسول کو، وہ یہی سمجھتا رہا کہ تم بالکل سنبھل گئے ہو، بڑے مومن ہو گئے ہو، بڑے مخلص ہو گئے، تو تم ان کو اگر دھوکہ دینے میں کامیاب بھی ہو گئے تو وَسَتُرَدُّونَ إِلَىٰ عَالِمِ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ، عنقریب تم لوٹائے جاؤ گے اس ذات کی طرف جو غیب اور حاضر ہر چیز کی جاننے والی، جو تمہارے دلوں کے بھیدوں کو ویسے ہی جانتی ہے جیسے تمہارے ظاہر کو جانتی ہے۔ فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ، وہ پھر قیامت کے دن تمہیں بتلائے گا کہ تم کیا عمل کرتے رہے۔ وَآخَرُونَ مُرْجَوْنَ لِأَمْرِ اللَّهِ إِمَّا يُعَذِّبُهُمْ وَإِمَّا يَتُوبُ عَلَيْهِمْ وَاللَّهُ عَلِيمٌ حَكِيمٌ۔ وَآخَرُونَ، ان کے علاوہ بھی کچھ لوگ ہیں جو غزوہ تبوک میں شریک نہیں ہوئے، کہ ان کے معاملے کو ملتوی کر دیا گیا، ابھی ان کی توبہ قبول نہیں ہوئی، ان کی آگے چل کر ہم توبہ قبول کریں گے، یا کریں گے یا نہیں کریں گے، بلکہ یہاں تو فرمایا کہ اما یعذبہم واما یتوب علیہم، اللہ یا ان کو عذاب دے گا یا ان کی توبہ قبول کر لے گا، ان دونوں میں سے کیا ہوتا ہے یہ آئندہ چل کر ہوگا، ابھی ان کے معاملے کو نہیں چھیڑا گیا، ان کو ملتوی کر دیا گیا۔ اس میں بعض اہل علم کا خیال تو یہ ہے کہ اس سے مراد وہ لوگ ہیں جنہوں نے 6 یا 7 نے تو اپنے آپ کو باندھ لیا، ان کی توبہ قبول ہو گئی، دوسرے جو ساتھی تھے وہ اللہ سے معافیاں تو مانگتے رہے لیکن اپنے آپ کو باندھا نہیں، ان کے معاملے کو ملتوی کر دیا گیا، اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کے دلوں میں اس شدت سے معافی کا تصور پیدا نہیں ہوا جس شدت سے ان کے اندر ہوا تھا، تو چونکہ فرق رہا دونوں میں، ایسی توبہ کا معاملہ بھی دونوں کا فرق مختلف ہو گیا۔ لیکن دوسرے بعض اہل علم کا خیال یہ ہے کہ آگے چل کر 3 آدمیوں کا ذکر آ رہا، وعلی الثلاثۃ الذین خلفوا، وہ 3 آدمی جو پیچھے رہ گئے تھے ان کا تفصیل سے ذکر اشارہ ہے، تفصیل تو میں وہاں چل کے ذکر کروں گا، ان کا اللہ تعالیٰ نے ان کا بھی، وہ حضور کے پاس آئے، انہیں عذر پیش کیا اور کہا جی ہم منافق نہیں ہیں کہ اب آپ کے سامنے جھوٹ بولیں، باتیں بنانا ہمیں بھی آتا ہے، ہم بھی کوئی نہ کوئی بات بنا سکتے ہیں جیسے منافقین کر رہے ہیں، لیکن ہم تسلیم کرتے ہیں کہ ہم سے غلطی ہوئی، ہمارا کوئی عذر نہیں ہے سوائے سستی، اب آپ جو سزا دیں یا معاف فرما دیں، تو حضور میں تم نے سچ کہا لیکن جاؤ جا کر اپنے معاملے کا انتظار کرو۔ یہ مرارہ بن ربیع، ہلال بن امیہ اور کعب بن مالک 3 آدمی تھے، تو ان کو ٹال دیا گیا، وہ گھر پہنچے تو حکم دے دیا گیا کہ ان کا بائیکاٹ کرو، بیوی کو حکم پہنچ گیا کہ ان سے الگ ہو جاؤ، اپنے بیکے چلی جاؤ، ہر طرح کا ترک تعلق ان سے کر دیا گیا، 50 دن تک وہ ایک ایسے عذاب میں مبتلا رہے، وہ آگے ذکر آ رہا ہے تو وہاں چل کے میں ذکر کروں گا۔ یا تو یہ اس سے وہ برا تو ان کا معاملہ ملتوی کر دیا گیا اور آگے چل کے پھر اللہ نے ان کی توبہ قبول فرمائی 50 دن کے بعد۔ واللہ علیم حکیم، اللہ جاننے والا حکمت والا ہے، وہ جانتا ہے کسی کے ساتھ کیا معاملہ کرنا، اس کی حکمت جانتی ہے کہ کس کو کتنی مہلت دینی ہے، کسی جلدی قبول کرنی ہے توبہ یا نہیں کرنی، اس کی حکمت بہتر سمجھتی۔ والذین اتخذوا مسجدا ضرارا وکفرا وتفریقا بین المؤمنین وارصادا لمن حارب اللہ ورسوله من قبل، اس آیت کریمہ میں منافقین کے اس گروہ کا تذکرہ ہے جو منافقین کے سرخیل تھے، جو سب زیادہ خطرناک لوگ، ان کا تذکرہ۔ میں تو اس کی وضاحت کر دیتا ہوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ طیبہ ہجرت کر کے تشریف لائے ہیں تو خزرج کا ایک آدمی جس کا نام ابو عامر تھا، وہ بہت عرصہ پہلے عیسائی ہو گیا، اور عیسائی نہیں بلکہ صرف بلکہ راہب بن گیا، ابو عامر راہب کے نام سے وہ معروف، اس نے وہ آتا رہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں، آپ کی باتیں سنتا، آپ پر اعتراضات بھی کرتا، حتیٰ کہ وہ یکسو نہیں ہو سکا، تو اس نے کہا کہ میں اپنی جب تک میری ہمت ساتھ دیتی ہے میں آپ کی دعوت چلنے نہیں، آپ کی مخالفت کرتا، چنانچہ جب تک تو حالات سازگار رہے وہ مدینے میں رہ کر مخالفت کرتا رہا، اور جب اس نے دیکھا کہ یہاں رہنا میرے لیے مشکل ہو رہا ہو گیا تو پھر اس نے
باہر جا کر دوسرے قبیلوں سے ساز باز کی. جنگ بدر سے خاص طور پر بہت سٹپٹایا. اب دیکھا کہ صرف قریش کے بس کی یہ بات نہیں ہے کہ مسلمانوں کو شکست دے سکے, تو جنگ احد میں دوبارہ ان کو تیار کر کے لانا وہ اس کی سازش کا نتیجہ تھا, اس میں پیش پیش رہا. جنگ خندق میں تمام قبیلوں کو آبادہ کر لینا اور بہت بڑا لشکر تیار کر کے مدینے پر حملہ کرنا, کتنا بڑا لشکر عرب میں کبھی نہیں دیکھا گیا تھا. اس میں بھی اس کی مسلسل سازش شریک, حتیٰ کہ جب مکہ فتح ہو گیا, جنگ حنین بھی ہو گئی اور بنو غطفان جو سب سے بہادر قبیلہ سمجھا جاتا تھا وہ بھی جب سرنگو ہو گیا, تو اس نے دیکھا کہ اب جزیرہ عرب میں تو کوئی ایسی طاقت نہیں جو مسلمانوں کا سرنگو کر سکے. چنانچہ اب اس نے قیصر کے ساتھ جا کر ساز باز قیصر سے ملا, دوسری عیسائی قوتوں سے ملا. انہیں بار بار کہتا رہا کہ ہم اندر سے بغاوت کریں گے, آپ باہر سے اپنی فوج بھیجیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کے کرتوتوں کی خبر تھی. چنانچہ جنگ تبوک میں جب ایسے حالات پیدا ہوئے تو آپ سمجھ گئے کہ یہ کیا ہو رہا ہے, یہ اس پخت و پس کا نتیجہ ہے. چنانچہ بجائے اس کے کہ عرب کی ریاست میں آ کر جنگ لڑی جاتی, آپ نے ان کی ریاست پر پہنچ کر ان کے علاقوں میں جنگ لڑنے کا فیصلہ کیا. اس میں بھی اللہ نے فتح عطا فرمائی. قیصر گھبرا گیا اور وہ پسپائی اختیار کر گیا, بجائے آگے بڑھ کر مقابلہ کرنے کی فوجیں اس نے پیچھے ہٹا. چنانچہ ان دنوں میں ابو عامر راہب جب حضور جنگ خندق کے لیے جب آپ غزوہ تبوک کے لیے گئے تھے تو اس نے اپنے پیچھے ساتھیوں سے یہ کہا, آتا رہتا چھپ کر. انہوں نے کہا اس طرح میرا آنا بھی مشکل ہو گیا ہے اور مجھے اپنے پیغام بھیجنے بھی مشکل ہو گئے ہیں اور مجھے نئے حالات کا بہت دیر کے بعد پتہ چلتا ہے, تو تم اس طرح کرو کہ یہاں ایک مسجد بناؤ. بظاہر کہنے کا تو مسجد ہو لیکن حقیقت میں ہماری اوپر آگاہ ہو, وہ ایک اڈا ہوگا منافقین کا. کہ ایک تو تم وہاں ہر وقت بیٹھ کر اپنے لوگوں کے ساتھ تم رابطہ کرنے میں آسانی محسوس کرو گے, دوسرا یہ کہ میرے لوگ جو پیغمبری کے لیے آئیں گے یا پیغام لے کے آئیں گے ان کو تمہیں تلاش نہیں کرنا پڑے گا, وہ یہاں آ کر آرام سے رہ بھی سکے گا, تم سے رابطہ بھی کر سکے, اس طرح سے میری سازشوں کے لیے ایک آبادگاہ مل جائے گی. چنانچہ اس کے کہنے پر انہوں نے ایک جگہ انتخاب کی. اس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے آ کر کہا کہ حضور دیکھیے مدینے میں دو ہی مسجدیں ہیں, ایک تو مدینہ منورہ میں ہے اور دوسرا اس کے مضافاتی علاقے میں قباء میں, آج بھی قباء کی مسجد مشہور ہے, درمیان میں اتنا فاصلہ ہے کہ ہر نماز میں کم از کم کمزور لوگوں کا پہنچنا کسی مسجد میں مشکل ہو جاتا ہے اور اگر بارش کے دنوں تو بالکل نہیں پہنچا جاتا. تو ہم چاہتے ہیں کمزوروں کے لیے بوڑھوں کے لیے ایک ایسی مسجد ایک ایسی جگہ بنا لیں کہ جہاں ان کے لیے پہنچنے میں آسانی ہو, تو آپ ہمیں اجازت دے دیجیے مسجد بنا لیں. تو آپ نے فرمایا کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے, ایسی مسجد بنانا چاہتے ہو تو بنا لو. چنانچہ جب آپ غزوہ تبوک کے جانے کے تیار تھے مسجد بن گئی, تو انہوں نے آ کر کہا کہ حضور آپ ایک نماز وہاں پڑھا دیں تاکہ اس میں برکت ہو. مطلب ان کا کہنے کا یہ تھا کہ آپ ممکن ہے اب تک کسی مسلمان کو یہ شبہ ہو کہ یہ پتہ نہیں کن ارادوں سے مسجد بنائی گئی ہے, اگر حضور وہاں نماز پڑھ دیں گے تو مسلمانوں کو اطمینان ہو جائے گا. چنانچہ اب وہ بھی آنے لگیں گے اور ان کے دلوں میں نفاق کے جذبات پیدا کرنا ہماری آسان ہو جائے گا, ان کو بگاڑنا ہماری آسان ہو جائے گا. تو حضور نے کہا کہ تم دیکھ رہے ہو اس وقت تو میں جنگ کی مصروفیات میں ہوں, بالکل میرے پاس وقت نہیں ہے, تو اب تو میں جا رہا ہوں, واپس آؤں گا تو پھر دیکھ. چنانچہ حضور تشریف لے گئے. جب حضور واپس آ رہے تھے راستے میں آیت نازل اور بتایا گیا کہ وہ مسجد نہیں ہے, وہ تو مسجد ضرار ہے, وہ اللہ کی عبادت کے لیے نہیں بنائی گئی, وہ تو سازش کی آبادگاہ ہے, انہوں نے اپنا ایک اڈا بنایا ہے مسلمانوں میں تفریق پیدا کرنے کے, اس لیے آپ کو ہرگز کی اجازت نہیں ہے, آپ تو وہاں نماز پڑھنا تو دور کی بات ہے, وہاں کھڑا ہونا بھی گوارا نہ فرمائے, آپ وہاں نہ جائیے. چنانچہ حضور نے وہیں سے حضرت علی اور کوئی دوسرے صحابہ کو بھیجا کہ جا کر وہاں اس مسجد کو آگ لگا دو. چنانچہ اس کو آگ لگا دی گئی, اس کی اینٹ اینٹ الگ کر دی گئی, صاف جگہ کر دی گئی, تباہ کر دی. وہ لوگ اب ظاہر ہے کہ وہ بےچارے روک تو نہیں سکتے تھے, وہ دیکھ رہے تھے اتنی بڑی فوج آ رہی ہے پیچھے, حضور تشریف لا رہے ہیں تو ہم کیا کر سکتے ہیں, سوائے اس کے قسمیں کھاتے رہے کہ نہیں ایسی کوئی بات نہیں, آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے. اس مسجد کے بارے میں مورخین کہتے ہیں کہ عجیب بات ہے کہ بڑے مدت دراز تک وہ خالی رہی ہے جگہ. ایک صحابی کو حضور نے اجازت دی تو وہاں مکان بنا لو. انہوں نے کہا حضور جس مسجد میں نفاق کا ڈیرا رہ چکا ہے میں وہاں مکان بنانا پسند نہیں کرتا. انہوں نے اپنے ایک دوسرے ساتھی سے کہا کہ آپ بنانا چاہیں تو بنا لیں, لیکن کہا جاتا ہے کہ جس نے بھی وہاں پر مکان بنایا ہے اس کے یہاں اولاد نہیں. یہ عجیب بات, اس لیے لوگ اسے وحشت کھانے لگے اس جگہ سے. اس کا ذکر ہے یہاں, والذین اتخذوا مسجدا ضرارا, اور جن لوگوں نے مسجد ضرار بنائی, ضرار کا معنی ہے ضرر پہنچانے کے لیے, جن نے مسجد بنائی مسلمانوں کو مسلمان قوت کو ضرر اور نقصان پہنچانے کے. ضرر جو ہوتا ہے نا, دو لفظ ہیں, ایک ضرر ہے ایک ضرار. ضرر وہ ہوتا ہے جس میں آدمی خود تو محفوظ رہتا ہے لیکن دوسرے کو نقصان پہنچاتا ہے, ضرار وہ ہوتا ہے جس میں آدمی کو خود بھی نقصان پہنچتا ہے اور دوسروں کو بھی نقصان پہنچانے کی کوشش کرتا ہے, لیکن دوسرے کو نقصان پہنچے یا نہ پہنچے اپنا آپ اس کا بیڑا غرق ضرور ہو جاتا ہے. اس لیے قرآن کریم نے اس کو مسجد ضرار کرا کہ یہ دوسروں کو تو خیر کیا بگاڑ سکتے, البتہ اپنا آپ انہیں کچھ نہیں چھوڑا, اپنا ایمان تباہ کر لیا. وہ کفرن, یہ اصل میں ہے تائید یا تقویت للکفر, کہ کفر کو تقویت دینے کے لیے انہوں نے یہ مسجد بنایا. وہ تفریق بین المومنین, اور مسلمانوں کے درمیان تفریق پیدا کرنے کے لیے, ان میں فرقہ فرقہ بنانے کے لیے, ان کو الگ الگ کرنے کے لیے. وہ ارساد, اور یہ مسجد بنائی ہے بطور ایک
اڈے کے کبیر گاہ کے طور پر. لمن حارب اللہ و رسول، اس آدمی کریے یا ان لوگوں کریے جو اس سے پہلے لڑ چکے ہیں اللہ اور اس کے رسول سے. من حارب اللہ و رسولہ من قبل، اس سے پہلے مراد یہ کہ برسا برس گزر گیا وہاں پر راہب اور اس کے ساتھیوں کو مسلمانوں کے خلاف اپنی کاوشیں کرتے ہوئے، لیکن وہ آج تک کامیاب نہ ہو سکے. اب انہی کے کہنے پر، انہی کے لیے یہ کہ آواز کا ایک کمین کا بنائی گئی ہے ان کے لیے. وَلَا يَحْلِفُنَّ إِنْ أَرَدْنَا إِلَّا الْحُسْنَى، اللہ فرماتا وہ قسمیں کھائیں گے ان ارادنا، کہ ہم نے ارادہ نہیں کیا اس مسجد بنانے سے، اِلَّا الْحُسْنَى مگر بھلائی، کہ ہم نے تو محض بھلائی کی خاطر کہ لوگوں کو نماز پڑھنے میں آسانی ہو اس کے لیے ہم نے مسجد بنائی ہے، ورنہ ہمارا یہ منشا تو نہیں ہے کہ مسلمانوں میں تفریق پیدا کر دی جائے. اس سے ایک تو یہ معلوم ہوتا ہے کہ مسجدیں اللہ کی عبادت کے لیے ہیں اور مسلمانوں میں زیادہ زیادہ یکسانی اور ہم آہنگی پیدا کرنے. اگر کوئی مسجد ایسی ہے کہ وہاں دو دھڑے بن جائیں اس کی وجہ سے، اس لیے مسجد بنائی جا رہی ہے کہ دو گروپ بن جائیں اور لڑتے رہیں آپس میں، تو اللہ نہ کرے کہ وہ مسجد زرار. یہ کوئی تصور صحیح نہیں ہے کہ جس کے پاس چار پیسے آ گئے وہ ایک مسجد کھڑی کر دے اور خود بے شک کبھی اس میں نماز پڑھنے کے لیے بھی نہ آئے. مسجدیں عبادت گاہ ہیں، اسی تصور سے بننی چاہیے. یہ نہیں ہے کہ میرے گھر کے پاس ایک مسجد ہونی چاہیے یا میرا نام ہو جائے پاس چلے فلاں صاحب نے مسجد بنائی. تو کہا وہ قسمیں کھائیں گے کہ ہم تو صرف بھلائی کرنا چاہتے تھے. اللہ فرماتا واللہ یشہد انہم لکاذبون، وہ تو قسمیں کھاتے ہی ہیں، اللہ قسم کھاتا ہے کہ وہ جھوٹے. یشہدو کا لفظی معنی ہوتا ہے اللہ گواہ دے، گواہی دیتا ہے، لیکن اللہ کے ساتھ یشہدو کا لفظ جب آتا ہے تو قسم کے معنی میں عموماً ہوتا ہے. آپ سے فرمایا جا رہا لا تقم فیہ ابدا، حضور آپ وہاں کبھی کھڑے بھی نہ ہوئیے گا، کھڑا بھی نہ ہو جائیے. لا مسجد اس سے سال تقوا من اول یوم احق ان تقوم فیہ، ان کے جو ارادے تھے جو ان کے عزائم تھے مسجد بنانے میں، ان میں سے ایک ارادہ یہ بھی تھا کہ یہ جو مضافاتی علاقوں میں قباء سے ایک مرکزیت قائم ہو گئی ہے، اس مرکزی کو توڑ کر قباء کی مرکزیت کو نقصان پہنچایا جائے. اس لیے پروردگار نے اس مسجد کا نام لیے بغیر اس کی طرف اشارہ فرمایا اور اس کی تعریف فرمائی کہ مسجد اصل میں وہ ہے، اور وہی مسجدیں ہوتی ہیں جو ان تصورات سے بنائی جاتی ہیں جس کا یہاں ذکر فرمایا گیا. تو یہاں مسجد قباء، قباء مراد ہے. تو کہا نہ مسجد اس سے سال تقوا من اول یوم، وہ مسجد جس کی بنیاد رکھی گئی یا جو بنائی گئی تقوی پر پہلے دن سے، احق و ان تقوم فی، وہ اصل میں اس کا حق رکھتی ہے کہ آپ اس میں کھڑے ہو، آپ اس میں نماز پڑھائیں. یعنی مسجد قباء اس کا حق رکھتی ہے کہ آپ وہاں تشریف لے جائیں. یہ مسجد قابل کہاں کہاں وہاں جائیں. فیہ رجال یحبون یتطہر، کتنے قسمت والے ہیں کہ ایک برائی سے ان کے لیے خیر برآمد ہوا، کہ ان کا تذکرے کا کی ایک تقریب پیدا ہو گئی، ان کی مسجد کی تعریف کی، پھر ان کی تعریف کی جو اہل قباء، جو قباء والے لوگ. کا فیہ رجال، اس میں لوگ ہیں، یحبون یتطہرون، وہ دوست رکھتے ہیں اس بات کو کہ وہ پاک رہیں. بڑے مہذب لوگ، بڑے مثقف لوگ، بڑے پاکیزہ لوگ، وہ اپنے دل و دماغ کو ہی پاک رکھتے ہیں، اپنے جسم کو ہی پاک رکھتے ہیں، ظاہر باطن کا پاک. واللہ یحب المطہرین، وہ چونکہ پاکیزہ رہنا پسند کرتے ہیں اور اللہ کی شان یہ وہ ہمیشہ پاکیزہ لوگوں کو پسند کرتا ہے، تو اس کا نتیجہ کیا کہ اللہ انہیں پسند کرتا ہے. چنانچہ حضور نے بلا کر ان کو یہ آیت سنائی اور مسکرا کے فرمایا کہ بڑے قسمت والے لوگ کہ اللہ نے تمہاری تعریف. افمن اسس بنیانہ علی تقوی من اللہ ورضوان، فرمایا کہ اب وہ عبارت کہ وہ کہ بنیاد رکھی جس عبارت کی تقوی پر، وہ عبارت جس کی تقوی پر بنیاد رکھی گئی اللہ کی جانب سے. علی تقوی کو من اللہ کے ساتھ لگائیں، علی تقوی من اللہ ورضوان، کہ جیسے عبادت کی بنیاد رکھی اللہ کے تقوی پر اور اس کی رضا پر. خیر ان امن اسس بنیانہ، وہ بہتر ہے یا وہ مسجد کہ جس کی بنیاد رکھی ہے علا شفا جرف ہار، میں اس کے لفظوں کی وضاحت کرتا ہوں، یہ مشکل لفظ ہے. شفا کہتے ہیں کنارے اور جرف کہتے ہیں، ممکن ہے کبھی آپ نے نہروں میں، دریاؤں میں، بعض وقت ساحل پر بھی ایسا دیکھا ہو کہ پانی ٹکرانے سے نا اوپر کی تہ ویسے ہی رہتی ہے، اندر کی مٹی کھود لی جاتی اور چھجے کی طرح اوپر کا حصہ کھڑا رہتا. یہ آپ نے دیکھا ہوگا بارہ کہ پانی ٹکرا ٹکرا کر اس کی مٹی چھینتا جاتا، کھینچ لے جاتا، اوپر کی تہ واقعی چھجے کی طرح رہ جاتی ہے. اس چھجے کو کہتے ہیں جرف. ہار اصل میں ہائر ہے، یہ لفظ ہارا اس کا معنی گرنے والا. اب ظاہر ہے اس کا چھجا جو ہے اتنا ناپائیدار ناپختہ ہے، وہ کسی وقت بھی گر سکتا ہے. اور وہ گر کیوں سکتا ہے، ناپائیدار کیوں ہے، اس لیے کہ اس کے اندر مٹی نہیں ہے، بالکل اوپر چھجا بنا ہوا، اندر سے بالکل خالی. کہا ان لوگوں نے بے شک اسلام کا نام لے لے کر، عبادت کا نام لے لے کر یہ مسجد بنائی، لیکن چونکہ ان کے اندر ایمان نہیں ہے، اندر خالی ہے، تو یوں سمجھیے جرف کی طرح ہے یہ. اب اس پر جو عبارت بنے گی زندگی کی، تو وہ کسی وقت بھی ان کو لے کر زمین بوس ہو جائے گی، بلکہ جہنم میں جا گرے. اب دیکھیں اس کا ترجمہ. کہا ایک تو وہ مسجد ہے جس کو بنایا گیا ہے اللہ کے تقوی پر اور اللہ کی رضا پر، وہ تو ہے مسجد قباء،
اور ایک یہ مسجد ہے جس کی بنیاد اٹھائی گئی ہے. الا شفا جرف ہارن, گرنے والی کھائی کے کنارے پر. ویسے ٹھیٹھ عربی زبان میں تو گکر کہتے ہیں اس کو, عربی نا اردو زبان میں, لیکن ہماری یہاں معروف نہیں ہے, اس لیے میں نے اس کا ترجمہ کھائی کیا. گرنے والی کھائی پر, کھائی کے کنارے پر. فن ہار اب ہی فی نار جہنم, ایک دن آئے گا کہ وہ لے گرے گی اس کو جہنم کی آگ. یعنی یہ لوگ اب تو جو چاہیں سو کریں, لیکن یہی اس طرح کی مسجد کا بنانا اور ان عزائم کے ساتھ بنانا یہ جہنم میں جانے کا باعث بنے گا. واللہ لا یہد القوم الظالمین, اللہ ظالم قوم کو کبھی ہدایت نہیں دیا کرتا. لا یزال بنیانہم الذی بنوا ریبۃ فی قلوبہم الا ان تقطع قلوبہم واللہ قلوبہم واللہ علیم حکیم, ہمیشہ رہی ان کی بنیاد, ان کی یہ عمارت. الذی بنوا, جو انہوں نے بنائی, یعنی یہ مسجد زرار, یہ ہمیشہ رہی ریبۃ فی قلوبہم, ان کے دلوں میں شک کی بنیاد, یہ ہمیشہ شک بن کر رہے گی ان کے دلوں. الا ان تقطع قلوبہم, بجز اس کے سوائے اس کے کہ ان کے دل پاش پاش ہو جائے. واللہ علیم حکیم, اور اللہ جاننے والا ہے حکمت والا. اس سے ہمیں یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ مسجدیں اصل میں بنتی تو زمین پر ہیں, لیکن حقیقت میں دلوں کے خیالات پر بنتی, دلوں کے تصورات. اگر دل میں تقویٰ ہے تو تقویٰ پر جو مسجد بنے گی وہ ظاہرہ باہر بھی رہے گی اندر بھی رہے گی, اور جو دل میں کفر ہے, دل میں نفاق ہے, اور باہر زمین پر بے شک کتنی بڑی مسجد بنا دو تو وہ ان کے دلوں میں نفاق میں اضافے کا باعث تو بنے گی, اس کی اصلاح کا باعث کبھی نہیں بنے گی. اس لیے کہا کہ یہ ان کے دلوں میں شک کو بڑھاتی رہے گی, شک بن رہے گا ان کے دلوں میں, اور یہ کبھی نہیں نکلے گا. جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ یہ رنگ اتنا پکا ہے کہ یہ تو کپڑے کو لے کر ہی جائے گا. یہاں یہی مطلب ہے اس کا, اللہ تخت قلوب ہوں, کہ ان کے دلوں میں نفاق اتنا پختہ ہو گیا ہے کہ یہ دل پاش پاش ہو جائے تو نفاق بھی پاش پاش ہو سکتا ہے, ورنہ نفاق نکلنے والا نہیں. اللہ جاننے والا ہے, حکمت والا ہے. وقت ختم ہو گیا ہے, اللہ اس کو قبول فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.